माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया नाच खानी करते नहीं करते हो सके तो वो भी सब मिलकर मेरे साथ पढ़े वो
کہ سورج اگتا ہے تو دن ہوتا ہے اور جب چاند اگتا ہے تو رات ہوتا ہے۔ مگر جو عاشق ہوتا ہے اس کا انداز گفتگو کچھ الگ ہی ہوتا ہے۔ عاشق کیا کہتا ہے؟ وہ سارے انہیں کے بلائے چہرے سے پردہ ہٹائے ہوئے ہیں، وہ چہرے سے پردہ ہٹائے ہوئے ہیں، چہرے سے پردہ ہٹائے ہوئے ہیں۔ سورج میں شب کی پل پل زلفوں کے سائے ہوئے ہیں، پل پل زلفوں کے سائے ہوئے ہیں، پل پل زلفوں کے سائے سرکار آئے ہوئے ہیں، وہ دیکھو کہ سرکار آئے ہوئے ہیں، وہ دیکھو کہ سرکار آئے ہوئے ہیں۔ سب مل کر یہ دعائیں کلام سب مل کر پڑھے میرے ساتھ پڑھے۔ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، محمد کے ٹکڑے محمد کے، عزم سے کھا سب بتا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، بڑی ہے اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے کہ کل بھی ٹکڑوں ان کے پلتے تھے، ابھی ٹکڑوں پہ ان کے
کے پلتے ہیں پڑی ہے یا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ ہمیں یاد فرما کہ دن رات